अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मुमताज़ अता एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर मुमताज़ अता होमियो ब्लॉग में आप सबको वेलकम करती हूँ। दोस्तों, आज जो मैं टॉपिक आप लोगों के लिए लेके आई हूँ वो बहुत इम्पॉर्टेंट इस लिहाज से है कि वो रिलेट करता है हमारी स्किन से। आज मैं आपको जिल्द की हिफाजत और ख़ूबसूरत जिल्द का राज बताने वाली हूँ होम्योपैथिक तरीक़ा इलाज में। जैसा कि हम सब ही जानते हैं कि जिल्द ही इंसानी खूबसूरती का आईना होती है। इंसान की जिल्द उसकी सेहत और शख्सियत का हाल बताती है। अच्छी जिल्द इसी सूरत में हो सकती है जब आप मुतवाज़न ग़िज़ा, मुनासिब वर्जिश और मज़बूत सोच रखते होंगे। सबसे पहले तो हम जिल्द की खूबसूरती और हिफाजत के लिए मुतवाज़न ग़िज़ा को ज़ेर बहस लाते हैं। जब अच्छी सेहत का दारोमदार अच्छी खुराक पर है तो फिर ये लाजमी बात है कि अच्छी जिल्द भी मुतवाज़न ग़िज़ा के इस्तेमाल से ही बनती है। जिल्द की परवरिश खून से होती है। खून जिल्द की तमाम तहों, रेशों और इंतहाई बारीक नालियों के ज़रिए तमाम जिल्द में गर्दिश करता रहता है। खून की बारीक रगों में एक सीरम तैयार होता है जो जिल्द की बैरूनी तह के नीचे मौजूद खुलियात को और रगों के दरमियान गर्दिश करता है। यही सीरम दौरान गर्दिश इन खुलियात को ग़िज़ा फराहम करता है और तमाम फालतू मवाद समेट लेता है। इसका मतलब ये हुआ कि जिल्द को उसकी मतलूबा ग़िज़ा बाहर से नहीं मिलती, बल्कि अंदरूनी सतह ही इसको ग़िज़ा फराहम करने का वसीला बनती हैं। यानी कि इंसान की जिल्द की खूबसूरती उसको उसका साफ़ सुथरा और सेहतमंद खून ही मुहैया करता है। जिल्द को खूबसूरत बनाने के लिए जिन अज्जा की हमें ज़रूरत होती है, जिन ग़िज़ाई अज्जा का होना बहुत ज़रूरी होता है, उन पर मैं आपको थोड़ा बहुत ज़रूर नॉलेज फराहम करूँगी। सबसे पहले अगर हम ले लें हयातीन को, यानी वाइटामिन्स। हमारी जिल्द की खूबसूरती में विटामिन्स बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। ये जिल्द का रंग खूबसूरत करते हैं, आँखों को रोशन करते हैं, चेहरे को फोड़े, फुंसियों और झाइयों से महफूज रखते हैं। अब यहाँ मैं आपको बताती चलूँ, विटामिन्स मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं। सबसे पहले डिफ़ाइन करते हैं विटामिन ए को। विटामिन ए गाजर, सलाद और पालक में कसरत से पाया जाता है। इसके अलावा ये मछली के जिगर के तेल में कसरत से मिलता है। विटामिन ए चेहरे और बालों की नशोनुमा करता है। बाल सेहतमंद और ख़ूबसूरत इसी की वजह से होते हैं। अगर जिस्म में विटामिन ए की कमी हो जाए तो बाल गिरने लग जाते हैं और नाखून भी टूटने लग जाते हैं। अब आता है विटामिन बी। विटामिन बी में काफ़ी और भी विटामिन पाए जाते हैं, इसीलिए इसको विटामिन 8 का मुरक्कब कहते हैं, यानी विटामिन बी का मुरक्कब भी कहा जाता है। इसमें हमें मिलते हैं राइबोफ्लाविन विटामिन। ये दूध और दूध से तैयार की हुई चीज़ों में पाया जाता है। इसके अलावा ये विटामिन बकरे, गाय और मुर्गी के गोश्त में भी पाया जाता है। इस विटामिन की कमी से चेहरे की जिल्द पर चिकनाहट बहुत ज़्यादा हो जाया करती है। इसकी कमी से आँखों पर और होठों पर सोजिश भी नमूदार हो सकती है। अब बारी आती है थायामिन की। विटामिन की ये किस्म जो होती है ये मुख्तलिफ़ किस्म के अनाज, ताज़ा सब्जियों, कलेजी और पनीर में पाई जाती है। इस विटामिन की कमी की वजह से एक बीमारी होती है बेरी, ये हो सकती है। अब आता है नायासिन। नायासिन विटामिन जिस्म की नशोनुमा में बहुत अहम किरदार अदा करता है। इसकी कमी की वजह से चेहरे या जिल्द पर उभार से बन जाते हैं और सांसों में भी बदबूदार स्मेल आने लग जाती है। ये विटामिन गंदम, दलिया, मछली, मुर्गी के गोश्त और मूंगफली में कसरत से पाया जाता है। अब एक जिस चीज़ की मैं बात करने जा रही हूँ वो है न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड की कमी से पेलगेरा नामी बीमारी हो सकती है और जिस्म पर रेड
کلر کے ابھار پیدا ہو جایا کرتے ہیں، بھوک میں کمی واقع ہو جاتی ہے اور نروز کمزور ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنٹ ایسڈ جو ہوتا ہے وہ ہے پینٹوتھینک ایسڈ۔ یہ وائٹامن انسانی نشو و نما میں مدد دیتے ہیں اور جلد اور نروز کو صحت مند بناتے ہیں۔ یہ وائٹامن غذا کو ہضم کرنے اور جذب کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے، اور اس کی کمی سے اکثر بال گرنے شروع ہو جاتے ہیں اور جلدی بیماریاں پیدا ہو جایا کرتی ہیں۔ اب ہم بات کریں گے پائروڈوکسائن وٹامن کی۔ یہ وائٹامن گوشت، دودھ اور گندم میں پایا جاتا ہے۔ اس وائٹامن کی کمی عام حالات میں نہیں ہوتی ہے، اس کے لیے متوازن غذا ضروری ہے۔ سب سے امپورٹنٹ جو وائٹامن ہمیں چاہیے ہوتا ہے وہ ہے فولک ایسڈ۔ یہ وائٹامن ہمیں پنیر، سبز پتوں والی تازہ سبزیوں اور جگر میں ملتا ہے۔ اس کی کمی سے زبان اکثر ورم آ جاتا ہے زبان پر، اور خون کی کمی بھی پیدا ہو جایا کرتی ہے۔ ایک اور وائٹامن جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے وہ ہے بائیوٹن۔ یہ وائٹامن کی ایسی قسم ہے جو تقریباً ہر قسم کی خوراک میں پائی جاتی ہے۔ اس کی کمی صرف اس وقت ہوتی ہے جب خوراک میں انڈوں کا استعمال بالکل ہی ختم کر دیا جائے۔ اس کی کمی کی وجہ سے انسان کی جلد کا رنگ سلیٹی مائل مینز نہ یلو ہوتا ہے نہ وائٹ ہوتا ہے، بلکہ گریش ہو جاتا ہے اور زبان پیلی ہو جاتی ہے، اور اکثر جلد پہ سے چھلکے نما اسکیلز اترنے لگ جاتے ہیں۔ اس کے بعد میں بات کروں گی سب سے امپورٹنٹ وائٹامن کی، B12۔ یہ وائٹامن دودھ، انڈے، سبزی اور گوشت میں پایا جاتا ہے۔ یہ وائٹامن ہماری خوراک کا ایک لازمی جز ہے، اور اس کی کمی کی وجہ سے عموماً انیمیا ہو جاتا ہے۔ اس بیماری میں بہت زیادہ خون کی کمی ہوتی ہے، جسمانی اور ذہنی کمزوری بھی پیدا ہو جایا کرتی ہے۔ اس کی کمی کو دور کرنے کے لیے عموماً وائٹامن B12 کی گولیاں استعمال کرنی پڑتی ہیں، یا پھر دودھ، اناج اور گوشت وغیرہ زیادہ مقدار میں استعمال کرنا پڑتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں وائٹامن سی کی۔ وائٹامن سی پھلوں اور سبزیوں میں کثرت کے ساتھ پایا جاتا ہے۔ اس کی کمی کی وجہ سے ایک بیماری اسکروی ہو جایا کرتی ہے۔ اس بیماری یعنی اسکروی میں جلد میں اکثر خون کا بہنا نمودار ہوتا ہے۔ عموماً غیر متوازن غذا سے وائٹامن سی کی کمی ہو جاتی ہے، اور اس کی زیادہ مقدار بھی ہم یوز کر سکتے ہیں، اس سے کوئی خرابی کا اندیشہ نہیں ہوتا۔ اب آ جاتے ہیں وائٹامن ڈی کی طرف۔ وائٹامن ڈی دودھ، انڈے کی زردی اور مچھلی کے جگر کے تیل میں پائے جاتے ہیں۔ اس کی کمی کی وجہ سے اکثر بچوں کو ہڈیوں کا ٹیڑھا پن، جسے کہ ہم رکٹ کی بیماری کہتے ہیں، ہو جایا کرتی ہے، اور ہڈیوں کی نشو و نما بھی بہت متاثر ہوتی ہے۔ وائٹامن ڈی کا زیادہ استعمال خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے وائٹامن ای پر۔ وائٹامن ای شکرقندی، کلیجی، گندم کا دلیا اور انڈے میں پائے جاتے ہیں۔ اس وائٹامن کو عموماً یوتھ کا سمبل کہا جاتا ہے۔ یہ وائٹامن دل اور شریانوں کو صحت مند رکھتی ہے اور جلد کی حفاظت کرتی ہے۔ اچھا، اس کی کمی عموماً اگر ہم دیکھتے ہیں عورتوں میں انفرٹیلٹی کو جنم دیتی ہے، یعنی وائٹامن ای کی کمی سے خواتین میں انفرٹیلٹی کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے وائٹامن کے کی۔ وائٹامن کے پودوں، سبزیوں کے تیل اور اس کے علاوہ انسان کی آنتوں میں موجود جو بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ پیدا کرتا ہے۔ وائٹامن کے کی کمی کی وجہ سے جسم کے جن حصوں پر چوٹ لگی ہوئی ہو اور خون نکل رہا ہو تو وہ خون جمتا نہیں ہے، اور مسوڑھوں سے بھی خون آنے لگ جاتا ہے۔ جب اینٹی بائیوٹک ادویات کا استعمال کثرت سے کیا جائے تب بھی وائٹامن کے کی کمی ہو سکتی ہے۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی جو ولاگ، جس میں نے آپ کو وائٹامن سے متعلق تمام انفارمیشن دی۔ اس سلسلے کو میں جاری رکھوں گی اپنی سیکنڈ ولاگ میں، جس میں آپ کو میں انشاءاللہ پروٹین سے متعلق انفارمیشن دوں گی۔ تب تک دیکھتے رہیے میرا یوٹیوب چینل
ڈاکٹر ممتاز عطا ہومیو بلاگ سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور اپنے فیملی اینڈ فرینڈ میں ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ اس میں بتائی جانے والی تمام معلومات آپ کے ریفرنس سے آپ کے ریلیٹیو سے اور فیملی فرینڈس تک بھی پہنچ سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں اپنی نئی بلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔